بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے فرمایا، ابو سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فوت ہوئے، میں نے دل میں کہا پردیسی پردیس میں فوت ہو گیا، میں اس پر ایسا روؤں گی کہ اس کا خوب چرچا ہوگا، چنانچہ میں نے اس پر رونے کی تیاری کر لی کہ اچانک بالائی علاقے سے ایک عورت آئی، وہ رونے میں میرا ساتھ دینا چاہتی تھی کہ اسے سامنے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مل گئے، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کیا تم شیطان کو اس گھر میں دوبارہ داخل کرنا چاہتی ہو جہاں سے اللہ نے اس کو نکال دیا ہے؟ دوبارہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ کلامات کہے تو میں رونے سے رک گئی اور نہ روئی۔